सहरी का मसनून तरीक़ा हजरात के सामने अर्ज कर रहा हूँ। रोज़ेदार को रात के आखिरी हिस्से में सुबह सादिक से पहले पहले सहरी का खा लेना मसनून है और बाइस बरकत व सवाब है। आधी रात के बाद जिस वक्त भी खाए सहरी की सुन्नत अदा हो जाएगी, लेकिन बिल्कुल आखिरी शब में खाना ज़्यादा अफजल है। रात का जो आखिरी हिस्सा होता है, आखिरी वक्त होता है सहर का, उसमें खाना ज़्यादा बेहतर है। अगर मुअज्जिन ने सुबह की अजान वक्त से पहले दे दी हो तो सहरी खाने की मुमानत नहीं है। जब तक के सुबह सादिक ना हो जाए उस वक्त तक के खा सकते हैं। सहरी से फारिग होकर रोज़े की नीयत दिल में कर लेना काफ़ी है। ज़बान से भी अल्फाज कह ले तो वो बहुत अच्छा है, वरना अगर सिर्फ दिल में नियत कर ले रोज़ा रखने की तो वो भी काफ़ी हो जाएगी। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहरी खाई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए खड़े हो गए। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने दरियाफ्त किया कि अजान और सहरी में कितना वक्फा होता था। फरमाया कि 50 आयत पढ़ने के बराबर। सहरी का मसनून तरीक़ा आप हजरात को अभी बतलाया, और एक मसनून तरीक़ा यह है कि सहरी को जहाँ तक हो सके ताख़ीर करके खाए। देर करके खाना सहरी बेहतर है, लेकिन इतनी भी देर ना हो कि सुबह होने का ही अंदेशा होने लगे और रोज़े में सुबह होने लगे कि मालूम नहीं कि मेरा रोज़ा हुआ है या नहीं हुआ है, मालूम नहीं सुबह सादिक हुई थी या नहीं हुई थी। ऐसा शक भी ना हो, ताख़ीर करे, लेकिन इतनी ताख़ीर ना करे कि इंसान शक में पड़ जाए कि मालूम नहीं कि मेरा रोज़ा हुआ है या नहीं हुआ है। एक मसला यह है, क्या सहरी के लिए और इफ्तार के लिए ढोल वगैरह बजाया जा सकता है या इसी तरीके से घंटा वगैरह ये चीज़ें इस्तेमाल की जा सकती है? तो मसला यह है, जिस तरह से निकाह और ऐलान जंग के लिए ढोल का बजाना हदीसों से साबित है, इसी तरह से जब चांद नज़र आ जाए उस वक्त में भी इसका बजाना जायज़ है। सहरी और इफ्तार के वक्त भी ज़रूरतन बतौर ऐलान के बजाना जायज़ है अगर ज़रूरत हो। देखिए मसला ये है कि सहरी और इफ्तार के वक्त में तबला बजाना या ढगड़ा बजाना, इन चीज़ों के इस्तेमाल करने की हज़रात फ़ुक़हा इकराम ने इजाज़त दी है कि इनको इस्तेमाल किया जा सकता है, कि इफ्तार और सहरी के वक्त में इनको इस्तेमाल करने में किसी तरीके से कोई हरज नहीं है। लेकिन ये बात याद रहे कि तबले को मस्जिद के अंदर ना रखा जाए। इसी तरह से नाक़ूस, कुछ लोगों का यह ख्याल है कि नाक़ूस को गैर मुस्लिमों की इबादत के मुशाबे होने की वजह से बजाना जायज़ नहीं है। तो ये बात याद रहे कि नाक़ूस वगैरह से इसको इसलिए मुशाबत नहीं कि वो लोग इस तरीक़े ऐलान की खुसूसियत को इबादत भी समझते हैं, और हमारे यहाँ पर ऐसा कोई मसला नहीं है। यहाँ पर तो सिर्फ इजाज़त की बात है, इसके बजाने को हमारे यहाँ पर इबादत नहीं समझा जाता, इसलिए कोई मुशाबत नहीं। और खैरुल कुरून में इसकी मिसाल निकाह के वक्त जो दुफ और ढोल बजाया जाता था उसको इसकी मुशाबत करार दिया गया कि जिस तरीके से निकाह के वक्त में ढोल का बजाना जायज़ है, इसी तरीके से सहरी और इफ्तार के वक्त में इसका बजाना भी जायज़ है। इससे भी मकसूद एक ताअत के मुतहक़्क़िक़ होने का इजहार है, और इससे भी मकसूद एक इबादत का जो वक्त मुकर्रर है उसको मुतहक़्क़िक़ होने का ऐलान है। और गौर करने से दुफ की कराहियत के मुकाबले में अवाम की ज़रूरत बढ़ी हुई है। सहरी और इफ्तार के वक्त की इत्तिला के लिए गोले का छोड़ना भी जायज़ है और नक्कारे का बजाना भी जायज़ है, दोनों की दोनों सूरतें जायज़। एक मसला यह है जो आम तौर से सामने आता रहता है, और जो बेचारे सीधे साधे लोग हैं, अवामुन्नास है, उनका ये ख्याल है कि जब तक के अजान की आवाज़ सुनाई ना दे उस वक्त तक के सहरी खा पी सकते हैं। तो इस ताल्लुक़ से बात समझ लेनी चाहिए कि सुबह सादिक के बाद खाना पीना दुरुस्त नहीं है। चाहे अजान हुई हो या ना हुई हो, बहुत ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है। और अजान जो फजर की होती है वो भी सुबह सादिक के बाद में होती है, तो इस ताल्लुक़ से एहतियात बरते, ऐसा कुछ नहीं है। अगर किसी ने सहरी जल्दी खाई और उसके बाद पान, तंबाकू और चाय वगैरह देर तक खाते और पीते रहे
اور جب صبح صادق ہونے میں تھوڑی دیر باقی رہ گئی اس کے بعد کلی کر لی، جب بھی دیر کر کے کھانے کا ثواب مل گیا۔ اور اس کا بھی وہی حکم ہے جو دیر کر کے کھانے کا حکم ہے، گویا انہوں نے بھی جو تاخیر سے سحری کھانے کی جو فضائل ہے وہ حاصل کر لی۔ ایک مسئلہ یہ ہے، کیا سحری کی سنت ادا کرنے کے لیے پان کا کھا لینا کافی ہے؟ پان کے کھا لینے سے سنت ادا ہو جائے گی؟ تو یاد رہے سحری کا کھانا سنت ہے۔ اگر بھوک نہ ہو اور کھانا نہ کھائے تو کم از کم 2-3 چھوارے ہی کھا لے یا کوئی اور چیز تھوڑی بہت کھا لے۔ اگر کچھ بھی نہ ہو تو سادہ پانی ہی پی لے۔ اگر کسی نے سحری نہ کھائی اور اٹھ کر 1 پانی کھا لیا تو جب بھی سحری کا ثواب مل جائے گا، سحری کی سنت ادا ہو جائے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ کوئی آدمی سحری کھانے بیٹھا اور سحری کھاتے ہوئے اذان ہونے لگی، جیسی ہی اذان ہوتی ہے تو یہ بندہ سحری کھانا چھوڑ دیتا ہے، لیکن جو ایک لقمہ منہ کے اندر تھا اس کو نگل کر پانی پی لیا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے، کیا اس کا روزہ ہو گیا یا اس روزے کی قضا کرنی لازم ہوگی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر یہ ظن غالب ہو کہ صبح صادق ہونے کے بعد اگر اذان شروع ہوئی ہے اب روزہ نہیں ہوگا، اور اگر صبح کی حالت ہو تو اس وقت کھانا پینا مکروہ ہے مگر روزہ صحیح ہو جائے گا۔ تو بہرحال تمام کی تمام چیزوں میں احتیاط کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر کسی کی آنکھ دیر میں کھلی اور یہ خیال ہوا کہ ابھی تو رات باقی ہے اور اسی گمان پر سحری کھا لی، پھر اس کو اس کے بعد میں معلوم ہوا کہ میں نے جو سحری کھائی ہے یہ صبح صادق کے بعد میں کھائی ہے، تو اب اس کا روزہ نہیں رہا، اس کا روزہ ہوا ہی نہیں۔ اب صرف اس روزے کی قضا رکھے، کفارہ اس کے اوپر واجب نہیں ہوا، لیکن پھر بھی روزے داروں ہی کی طرح پورا دن رہے، کچھ کھانے پینے کی ضرورت اس کو نہیں ہے۔ اسی طرح سے دوسرا مسئلہ ہے، اگر سورج غروب ہونے کے گمان سے کسی آدمی نے روزہ افطار کر لیا اور موسم ایسا بنا ہوا ہے کہ احساس ہوا کہ بھائی سورج غروب ہو گیا لیکن پھر سورج نکل آیا، تو اب اس کا روزہ جاتا رہا، اس روزے کی بھی قضا کرے، کفارہ اس کے اوپر بھی واجب نہیں، اور جب تک سورج ڈوب نہ جائے اس کے لیے بھی کچھ کھانا پینا درست نہیں ہے، روزے داروں ہی کی طرح رہے، اس گمان سے کہ میرا روزہ نہیں ہوا کھانا پینا شروع نہ کر دے۔ ایک مسئلہ ہے، یہ بھی بار بار سامنے آتا رہتا ہے، وہ یہ ہے، کیا رمضان المبارک میں سحری کھانے کے بعد یا سحری کھانے سے پہلے اپنی بیوی سے ہم بستر ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ اور اس کے بعد کا مسئلہ یہ ہے کہ غسل کب تک کر سکتا ہے؟ تو دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ رمضان شریف میں سحری کھانے کے بعد اگر صبح صادق ہونے میں دیر ہو تو اپنی بیوی سے جماع یعنی صحبت کر سکتا ہے، کرنا درست ہے، لیکن یہ بات یاد رہے کہ صبح صادق سے پہلے صحبت سے فراغت ہو جانی چاہیے۔ غسل چاہے صبح ہونے کے بعد ہو، روزے میں کچھ نقصان نہیں آئے گا، لیکن صحبت صبح صادق سے پہلے ختم ہو جانی چاہیے، غسل پھر کسی بھی وقت میں انسان کر لے۔ اگر کوئی انسان سحری کھا لے اور سحری کھانے کے بعد کلی نہ کرے تو کیا اس سے روزے میں کچھ فرق آئے گا؟ تو یہ بات یاد رہے، اگر دانتوں میں اٹکا ہوا کھانا چنے کی مقدار یا اس سے زیادہ حلق میں اتر گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، صرف روزے کی قضا واجب ہوگی، کفارہ واجب نہیں ہوگا، اور اگر چنے کی مقدار سے کم ہو تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لہذا فساد روزے کی وجہ سے کلی کر کے سو جانا چاہیے تاکہ روزے کے اندر کسی طریقے کا کوئی فساد نہ رہے اور کسی طریقے کا شک و شبہ نہ رہے۔ بہتر یہی ہے کہ سحری کھانے کے بعد بہت اچھی طریقے سے کلی کر لینی چاہیے تاکہ منہ کے اندر کھانے کے جو ذرات بسا اوقات باقی رہ جاتے ہیں وہ باقی نہ رہے۔ ایک مسئلہ ہے، کیا بغیر سحری کے روزہ درست ہو جاتا ہے؟ اگر کوئی آدمی کسی وجہ سے سحری نہ کھا سکے اور وہ روزہ رکھنا چاہے تو کیا بغیر سحری کے اپنا روزہ پورا کر سکتا ہے؟ تو دیکھیے، سحری کھانا روزے کے لیے مستحب ہے، بغیر سحری کے بھی روزہ ہو جاتا ہے،
اگر رات کو سحری کھانے کے لیے آنکھ نہ کھلے، سب کے سب سوتے رہ گئے، تو بغیر سحری کھائے روزہ رکھنا چاہیے۔ سحری چھٹ جانے کی وجہ سے روزے کا چھوڑ دینا یہ بڑا گناہ ہے، اور کم ہمتی بھی ہے کہ انسان اتنی بھی ہمت نہیں کر سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اس کی تعمیل میں ایک آدھ دن کی سحری اگر چھٹ جائے تو چھٹ جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نہیں چھوٹنا چاہیے۔ اس لیے ہر انسان کو ہمت کرنی چاہیے کہ اگر سحری نہ کھائی گئی یا سحری نہ کھائی تو روزے کو نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ روزے کو پورا کر لینا چاہیے۔ بغیر سحری کے بھی روزہ ہو جاتا ہے۔ اگر اتنی دیر ہو گئی کہ صبح صادق ہونے کا شبہ پڑ گیا، صبح ہو گیا، تو اب کچھ کھانا پینا مکروہ ہے، اور اگر ایسے وقت میں بھی کچھ کھا لیا یا پی لیا تو اب گناہ ہوگا۔ پھر اگر معلوم ہو گیا کہ اس وقت صبح صادق ہو گئی تھی تو اسی روزے کی قضا رکھے، اور اگر کچھ معلوم ہی نہ ہو، صبح میں رہ جائے تو قضا رکھنا واجب نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کے اندر احتیاط یہ ہے کہ اپنے اس روزے کی قضا کر لے کہ جس روزے کی سحری میں انسان شک میں پڑ گیا تھا، شبہ میں پڑ گیا تھا، پھر بھی احتیاط یہ ہے کہ اس روزے کی قضا کر لے۔